أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا اور جب أذقنا ہم چکھاتے ہیں الناس لوگوں کو رحمة کوئی رحمت من بعد بعد ضراء تکلیف کے مصیبت کے مستهم جو پہنچی ہو انہیں اذا جب تب اچانک اذا تب اچانک لهم ان کے لیے مکرن چال چلنا ہے کوئی نہ کوئی چال ہوتی ہے مکرن چالیں چلنا ہے فی آیاتنا ہماری آیات میں قل کہہ دیجئے اللہ اللہ اسرع زیادہ تیز ہیں مکرن چال چلنے میں ان بے شک رسولنا فرشتے ہمارے یکتبون وہ لکھ لیتے ہیں ما جو تم کرون تم چالے چلتے ہو ہوا وہی ہے اللہ هو الذي هو وہی ہے الذي جو يسيركم وہ چلاتا ہے تمہیں في البر خشکی میں والبحر اور سمندر میں حتى یہاں تک کہ اذا جب كنتم تم ہوتے ہو في الفلك کے کشتیوں میں وجرينا اور چل پڑتی ہیں اور وہ چل پڑتی ہیں بهم انہیں بریح سات ہواؤں طیبت عمدہ کے عمدہ ہواؤں کے ساتھ وفرحوا اور وہ خوش ہوتے ہیں بها اس پر جاءتها تو آ جاتی ہے ان پر یعنی ان کشتیوں پر ریح ہوا عاصف تیز سخت تیز وجاءهم اور آ جاتی ہیں ان پر الموج موجیں من كل مكان ہر جگہ سے ہر طرف سے وظنوا اور وہ یقین کر لیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں انہم کہ یقینا وہ احیط گھیر لیا گیا ہے بہم ان کو دعوا اللہ دعوا وہ پکارتے ہیں اللہ اللہ کو مخلصین خالص کرتے ہوئے لہ الدین لہ اسی کے لیے الدین دین کو عبادت اسی کے لیے عبادت لئن البتہ اگر انجیتنا تو نے نجات دی ہمیں من هذه اس سے یعنی اس طوفان سے لنکونن تو ضرور بالضرور ہم ہو جائیں گے من الشاکرین شکر گزاروں میں سے فلما پھر جب انجاہم اس نے نجات دی انہیں اذا تب اچانک ہم وہ یبغون وہ سرکشی کرنے لگتے ہیں وہ بغاوت کرنے لگتے ہیں فی الارض زمین میں بغیر الحق نہ حق طریقے سے یا ایہا الناس اے لوگو انما یقینا بغیوکم تمہاری سرکشی تمہاری بغاوت علی انفسکم تمہاری جانوں ہی پر ہے علی انفسکم تمہارے اپنے ہی خلاف ہے متاع فائدہ اٹھانا ہے الحیات زندگی کا الدنیا دنیا کی دنیاوی زندگی کا ثم پھر الینا ہماری ہی طرف ہماری طرف ہی مرجعکم تمہارا لوٹنا ہے فننبئکم تو ہم خبر دیں گے تمہیں پھر ہم بتائیں گے تمہیں تو ہم خبر دیں گے تمہیں بما اس کی جو کن تم تھے تم تعملون تم عمل کرتے انما بے شک مثل و مثال الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کی کما ان پانی کی طرح ہے
انزلناه اتارا ہم نے اسے من السماء آسمان سے فاختلطا پھر مل جل گئیں بہی اس کے ساتھ نبات و نباتات الارض زمین کی مما اس میں سے جو اس میں سے جسے یأکلو کھاتے ہیں الناس لوگ والانعام اور چپائے اور جانور مویشی اور چپائے حتی یہاں تک کہ اذا جب اخذت الارض اخذت پکڑ لیا حاصل کر لی الارض و زمین نے زخرفہا اپنی آرائش اپنی رونق کو وزینت اور خوب مزین ہو گئی وظن اور گمان کر بیٹھے وظن اور سمجھ لیا گمان کر بیٹھے اہلوہا اس کے رہنے والے انہم کہ یقیناً وہ قادرون قادر ہیں علیہا اس پر اتاہا اتاہا آ گیا اس پر امرنا حکم ہمارا لیلن لیلن رات کو لیلن رات کو او یا نہارن دن کو دن میں فجعلناها تو کر دیا ہم نے اسے حصیدا جڑ سے کاٹی ہوئی کأن گویا کہ لم نہیں تغنا تھی موجود بالامس کل کذالک اسی طرح نفصلو ہم کھول کر بیان کرتے ہیں الآیات آیات لقوم ان لوگوں کے لیے یتفکرون جو غور و فکر کرتے ہیں